अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है गर तू बुरा ना माने। ये बात मैं आप लोगों के लिए नहीं कह रहा, ये एक ख़ास बात है जो हम लोग अक्सर हमसे हो जाती है। हम बहुत सी बातें करते हैं, रिवायती तौर पे हमारे मुंह से निकलता है। वो कह देते हैं कभी कभी पहले तोलो और फिर बोलो। कभी कहते हैं माइंड योर लैंग्वेज, प्लीज़ प्लीज़। और प्लीज़ भी ऐसा वाला होता है, प्लीज़ जिसमें प्लीज़ कहीं नहीं नज़र आ रहा है एक्सप्रेशन से। और या फिर अरे छोड़ें जी, सच तो कड़वा होता है भाई। फिर ज़ुबान संभाल के बात करें आप। एक ये अंदाज होता है। आपकी हिम्मत कैसे हुई? कैसे हिम्मत हुई आपकी इस बात की? कभी आप किसी झगड़े की इब्तिदा इस तरह करते हैं, देखें, मैं बहुत लिहाज कर रहा हूं मैं आपका। ऐसी बातों की नौबत कब आती है? जब दिमाग साथ छोड़ देता है तो जुबान से अल्फाज कड़वे निकलना शुरू हो जाते हैं। और इन सब बातों के पीछे है क्या? सबसे बड़ी बात तो यही है ना कि हम एक दूसरे की बात को बर्दाश्त नहीं करते। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम बहुत सी बातों को समझे बगैर और उसका गलत मतलब निकाल लेते हैं। फिर वो शख्स बेचारा है कि नहीं देखिए मेरा मतलब ये नहीं था, मैं आपको लेकिन वो कहता है ना तीर निकल जाता है मुंह से। जब तीर निकल गया तो फिर तो समझ लें कि वो अल्फाज जो हैं उसने आपका दिल सामने वाले का ज़ख्मी कर दिया। फिर आप उसको लपेटते नहीं यार मैं भी बस वो टेंशन में था, वो मुझसे। लेकिन इसीलिए हम बहुत से लफ्ज़ों के बारे में यही जुमला कहते हैं कि पहले तोलो और फिर बोलो। देखिए दीनी एतबार से बहुत से ऐसे वाक़यात हैं जिसमें हमें एक डायरेक्शन दी हुई है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के देखें ना, उनके भी उसमें था कि उनको बहुत यानी कि जब जंग थी या हो रही थी उसमें उसी दौरान वो उसने काफिर जो था उसने स्पिट ऑन इट ऐसे किया तो उन्होंने फ़ौरन है तलवार निकाल के बजाय हट के खड़े हो गए। उनका अगर मैंने इसको अभी मारा तो ये होगा कि मुझ पे ये ब्लेम हो जाएगा कि गुस्से की हालत में मैंने जो है उससे बदला लिया। तो मिसालें तो हमारे पास अपने असहाबा कराम की, हमारे खुलफाए राशिदीन की इतनी बड़ी बड़ी मिसालें हैं कि हम सिर्फ़ उनको पढ़ते जाएं, सुनते जाएं। और कुरान के तर्जुमे में इतनी जगह पे इस चीज़ के बारे में है कि आप जब कोई चीज़ को बर्दाश्त कर लेते हैं इस वक्त तो उसका क्या होता है आपको पता है कि इसी बर्दाश्त में ही, जैसे कि अभी ऑस्कर अवार्ड मिले शैतान को, तो ऑस्कर अवार्ड मिले अगर किस बात पे मिलेगा? मियाँ बीवी में झगड़ा करवाने पे ऑस्कर अवार्ड। और अगर बीच में और भी बीच लोग हैं उनको भी छोटे मोटे अवार्ड जो साथ में दिया सलाई लगाते हैं। तो हमें इन चीज़ों, इन रिवायती चीज़ों से और बोलने से पहले ये समझ लें कि इसका मकसद ये है भी या नहीं है, या फ़लाँ शख्स ने कोई गलत बात कर दी और इन्होंने उसको सुने बगैर, उसको कंफर्म किए बगैर हम बात को आगे बढ़ा के बात को ख़राब कर लेते। जब लफ्ज़ निकल जाता है मुंह से फिर उसको कवर करते करते कवरिंग ये जुमला हो रहा होता नहीं यार अब्बा साहब आप कवर ना करें यार, आप जो आपने तो अब ये तो देखें मैं कभी सोच नहीं सकता। तो थोड़ा सा हमें इसमें एहतियात करनी चाहिए। अपने लफ्ज़ों को चुनाव हम थोड़ा सा अगर बेहतर कर लें तो कभी कभी शुगर कोटेड बहुत सी बातें जो होती हैं वो इतना ज़ख्म नहीं देती कि दूसरा जो है उसको ज़्यादा उसकी तकलीफ़ हो। अब बात सिर्फ इतनी है कि अगर आप गुस्से में हैं तो ये भी बहुत सी कहा गया है कि अगर आप गुस्से में हैं, आप खड़े हुए किसी से लड़ रहे हैं तो अपने गुस्से को कंट्रोल करना है तो आप बैठ जाएं। बैठे हुए हैं तो आप 2 घूंट पानी पी लें। पानी पी के आप लंबे लंबे सांस लें। आप लंबी लंबी सांस जब लेते हैं तो उससे भी आपको एक थोड़ा सा रिलैक्स मिलता है। जिस जगह झगड़ा हो रहा है वो स्पॉट छोड़ दें। वो कहते हैं ना जाए वक़ुआ, जिस जगह पे कोई वाक़या हुआ है जहाँ पे झगड़ा है उस जगह से तो निकल जाए। जब जाए वक़ुआ छोड़ देंगे तो वो जाए वारदात ही जब नहीं रहेगी तो फिर वारदात आगे बढ़ेगी नहीं, ना उसकी कोई एफआईआर कटेगी, ना वो बात जो है वो बाद में 10 लोगों में एक्सपोज होगी, वहीं के वहीं बात शुरू होगी, वहीं ख़त्म। बहुत सी चीज़ें शुरू हों और अगर 2 लोगों के दरमियान होती हैं, अगर तीसरा आपको किसी को डालना है तो अल्लाह पाक को डाल लें। अल्लाह पाक ऐसा 2 लम्हों में फ़ैसला करेंगे कि आपको अल्लाह के अलावा किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर
صرف 2 منٹ رکنا ہے، سوچنا ہے، کلمہ پڑھنا ہے، درود پڑھنا ہے، اور اس کے بعد کہنا ہے نہیں میرا خیال ہے دس از رانگ، یہ ہم سے ہو رہا ہے۔ ضروری نہیں ہے کریکشن کے لیے جرگہ بٹھایا جائے، کمیٹی بٹھائی جائے، پورا پینل بٹھایا جائے جو فیصلہ کرے گا، نہیں، ہم خود اللہ کو بیچ میں ضامن بنا کے جب ہم کوئی بات کو کرتے ہیں تو وہ اس کا فیصلہ اللہ میاں خود ہی بہتر کر دیتا ہے اور اس کے نتائج اچھے نکلتے۔ صرف ہمیں تھوڑا سا برداشت کرنا ہوتا ہے اور اس پہ عمل کرنے کے لیے یہی کرنا پڑتا ہے کہ، اور یہ نہیں ضروری نہیں ہے یہ عمل ہم ہمیشہ رکھیں۔ اگر ہم، کیونکہ بہت سے دشمن، بہت سے آپ سے جلنے والے لوگ بھی ایسے موقع کی طاق میں رہتے ہیں کہ وہ آپ کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کر دیتے ہیں، اور خون کے رشتوں میں ہم نے دیکھا ہے دراڑیں پڑ جاتی ہیں، صرف چھوٹی بات، اس نے کہا، اس نے اس کو کہا، اس نے یہ کہا، اس کی یہ ہمت، یہی جو میں نے شروع میں جو ابتدا کی ہے کہ آپ پروگرام شروع ہوا تھا آپ سوچ رہے ہوں گے یہ کیا کیا میں بولنا شروع کیا، تو یہ ہمارے وہ جملے ہیں، تو ہمیں ان سے بچنا چاہیے۔ آج ہم اپنے آپ کا آج موازنہ کرتے ہیں کہ ہم ان میں سے کیا کیا غلطیاں ہیں جو ہم سے ہوتی ہیں، جو میں نے باتیں کی ہیں، کیا ان میں سے ایسا ہوتا ہے؟ یہ ہم سوال اپنے آپ سے کریں، اور ہم جب اپنے آپ سے سوال کریں گے تو ہم پیچھے چلے جائیں گے تھوڑا سا۔ جب ہم ماضی میں جاتے ہیں تو ہم کو ماضی میں بہت سی چیزیں ملیں گی، اور فلاں چیز کتنی آگے بڑھ گئی تھی، وہ آج تک جب ملتے ہیں اس کا ذکر کرتے ہیں، تو وہ جو زبان کا دیکھیں نا، تلوار کا زخم جو ہے وہ پھر ٹھیک ہو جاتا ہے، لیکن زبان کا جو زخم ہے وہ کبھی نہیں بھرتا، تو کوشش کریں اس سے بچیں۔ اب ویسے ہم اس کے ریزن کیا لیتے ہیں کہ ہم کیوں ایسا ہوتا ہے، کیوں ہم اس طرح کے جملے بول رہے ہیں، اس کے پیچھے کیا ہے؟ اس کے پیچھے وہ سب ہے جو آج ہو رہا ہے، بے راہ روی ہے اس کے پیچھے، بے روزگاری ہے اس کے پیچھے، جو ماحول چل رہا ہے وہ ہے اس کے پیچھے، اور ان ساری چیزوں سے کیا ہوتا ہے کہ لیک آف فیسیلیٹیشن ہے ہم دوسروں کو دیکھتے ہیں اس کے پاس یہ ہے ہمارے پاس نہیں ہے، تو ہم کو ایک لوگوں میں ہوتا ہے کہ یار دیکھو یار ہم بھی اتنی محنت کر رہے ہیں، یار ہمیں نہیں مل رہا، بیکاز آپ کا جو ٹریک ہے وہ تکلیف والا ہے، لیکن آگے اس کی راحت یہاں پر بھی ہے اور اللہ کے پاس بھی ہے۔ جب آپ دوسرے جہاں میں جائیں گے تو آپ کو ان تکلیفوں کے بدلے اس کا ثمر ضرور ملے گا، کیونکہ یہاں کچھ امتحان ہیں جس کو پاس کر کے ہمیں رزلٹ ہمیں وہاں سے ملے گا، اور ہمیں وہاں پر اگر 33% بھی مل جائے نا تو آپ اس ٹریک پہ تو جائیں، آپ کا تو اچانک ٹریک چینج ہو جائے گا، یہ آپ دوزخ کے جا رہے ہیں، یہ آپ جنت کی طرف چلے جائیں گے، 33 بھی مل جائیں۔ تو کوشش تو خیر 33 کی نہ کریں، کیونکہ بھائی بات یہ ہے 33 کی کریں گے تو 33 نہیں ملیں گے، جب آپ 60 کی کریں گے نا تب آپ کو اگر 33 بھی مل جائیں، آپ کو نہیں پتہ بہت سی چیزیں بڑی نازک ہوتی ہیں، ہمارے منہ سے نکل جاتی ہیں، ہم سے عمل ہو جاتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں نہیں یار میرا خیال تو ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے، نہیں یار میرا نہیں، یہ میں جو ہے نا سب سائڈ میں رکھیں، اور جب کسی چیز کی باریکی میں جائیں گے تو آپ کا زبان کا جو زخم ہے نا، وہ کسی غریب کو آپ کچھ اگر ایسے ہی کہہ دیں تو ٹھیک ہے بھائی، آپ کے پاس تو جی بڑے لوگ ہیں، وہ یہ بھی کہے گا تو وہ بہت گڑبڑ والی بات ہے، تو اس چیز سے بھی بچیں۔ فقیر ہیں یہ لوگ، ٹھیک ہے بہت ڈسٹرب کرتے ہیں آپ کو، ٹک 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 شیشے پہ یہ وہ سب کرتے ہیں، بس یوں کر دیں معاف کرو۔ بہت سے تو اتنے چپک جاتے ہیں کہ واقعی بیکاز ان کا یہ پروفیشن ہے، اب جس کا پروفیشن ہوگا وہ تو اس بات کی پرواہ کرے گا ہی نہیں، وہ تو یہی کرے گا کہ بھائی میں دے دو یار، دے دو بابا، تو پھر آدمی کہتا ہے یار لے لو بابا، پھر آپ اس کو دے ہی دیتے ہیں۔ تو ان چیزوں کے جو آج کے حالات ہیں اس میں بس ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ان ماحول اور ایسی چیزوں سے نکلنے کے لیے اپنے آپ میں وہ اطمینان پیدا کریں، اپنے آپ کو اللہ سے نزدیک کریں، اللہ کے ایسے دیندار لوگوں کے بیچ بیٹھیں، کیونکہ دیکھیں ہم جب کسی ایسے لوگوں کے بیچ بیٹھتے ہیں نا تو ہم کچھ نہ کچھ لے کے اٹھتے ہیں۔ درسقرآن.com کے دوسرے اور بھی جو پروگرامز ہیں ان میں سے آپ دیکھیں کیسے اچھے اچھے ٹاپکس ہیں، کیسے کیسے لوگ کتنے بڑے بڑے عالم ہیں جن کے بیان آتے ہیں۔ میں تو ایک بہت ہی ادنا سا ہوں، میں نے تو اس لیے سوشل ایشوز پہ اس لیے میں بات کرتا ہوں کہ یہ ایک عام سی بات ہے، جو غلطیاں جو ہم عام اپنی زندگی میں کر رہے ہوتے ہیں اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ہم اس کے ذریعے اس پلیٹ فارم پہ لوگ ہمیں سبسکرائب بھی کریں، ہماری باتوں کو آگے بھی بڑھائیں۔ ہو سکتا ہے کہ ہم خود میں بھی بڑی کمی بیشیاں ہیں، یہ جو ہم نے باتیں کی، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم سے اور آپ سے یہ مسٹیک نہیں ہوتی، یہ غلطیاں نہیں ہوتی؟ ہم سب سے ہوتی ہیں۔ ہم اپنی ان غلطیوں کو سدھارنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ پاک ہم سب کو یہ توفیق دے اور ہم ان ساری چیزوں سے بچیں۔ اللہ حافظ۔ www.darsequran.com